alibaba.com पाकिस्तान और इनकी टीम को चैम्बर ऑफ कॉमर्स में तशरीफ़ लाने पर अपनी और अरकान मजलिस आमला की तरफ से खुश आमदीद कहता हूँ और तमाम अहबाब का बेहद मशकूर हूँ कि उन्होंने गुजरांवाला की कारोबारी बरादरी की आगाही के लिए एक्सपोर्ट बजरिया alibaba.com के मौजू पर इस अहम सेमिनार का एहतमाम किया। गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स में आज का ये सेमिनार यकीनन गुजरांवाला के सनतकारों ताजरों के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल होगा। मोअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी, alibaba.com बिलाशुबा ये वो अदारा है जिसने दुनिया में ई कामर्स की शुरुआत की। आज इसकी बदौलत हमारे बेशुमार तलबा व तालबात अपनी तलीम के साथ alibaba के ज़रिए ऑनलाइन कारोबार करके मुनासिब रोज़गार हासिल कर रहे हैं, जो कि बहुत खुश आइन बात है। जैसा कि आप सबको मालूम है कि गुजरांवाला चैम्बर अपने अरकान की मालूमात में इजाफे के लिए मुख्तलिफ सेमिनार वर्कशॉप्स का एहतमाम वक्तन फ़वक्तन करवाता रहता है और आज का ये एक्सपोर्ट बजरिया alibaba.com सेमिनार भी इसी सिलसिला की एक कड़ी है। आखिर में मैं अपनी बात को समेटते हुए गुजारिश करूँगा कि इस सेशन को आगे बढ़ाते हुए हमारे अरकान को तफसीली ब्रीफिंग दें कि वो किसी तरह अपनी एक्सपोर्ट alibaba.com के ज़रिए बढ़ा सकते हैं। बहुत शुक्रिया। जनाब ज़रनाब अहमद साहब, बात को आगे बढ़ाएँ। अस्सलाम वालेकुम। जनाब सादिक साहब आपको ब्रीफ करेंगे alibaba और इसका इंट्रोडक्शन कि alibaba स्टार्ट किस तरह से हुआ और इस वक्त वो किधर जो है वो किस पोजीशन में खड़ा हुआ है दुनिया में। जी सादिक भाई। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया प्रेसिडेंट साहब का कि आपने alibaba.com को, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा B2B प्लेटफॉर्म है, उसको अपने गुजरांवाला शहर में प्लस गुजरांवाला के चैम्बर ऑफ कॉमर्स में इनिशिएट करने का मौका दिया कि हम उस आगाही मुहिम का एक हिस्सा बने हुए हैं। बेसिकली इस पूरे सेमिनार या इस वर्कशॉप का पर्पस बेसिकली ये है कि alibaba.com बेसिकली है क्या। अगर हम आज से कुछ साल पहले की बात करें, कुछ एरा की बात करें या कुछ डिकेड्स पहले की बात करें, तो एक्सपोर्ट करना इतना आसान नहीं था जितना अब ऐसे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के आने के बाद हो गया। उससे पहले एक एक्सपोर्ट करना बेसिकली एक एंटरप्रेन्योर के लिए या एक SME के लिए जो सोचना भी एक महाल था, एक हेडेक था बेसिकली। बट आफ्टर दीज काइंड ऑफ प्लेटफॉर्म्स लाइक alibaba.com आपकी एक्सपोर्ट जो है वो एक क्लिक के ऊपर बेसिकली हो जाती है। alibaba.com बेसिकली 1999 के अंदर जो है वो फॉर्म हुआ। जैक मा इसके फाउंडर थे बेसिकली, और उन्होंने अपनी टीम के साथ फ्रॉम चाइना इन्होंने alibaba.com को स्टार्ट किया। अब 2022 के अंदर alibaba.com जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा, इट्स नॉट वन ऑफ द बिगेस्ट प्लेटफॉर्म बट इट इज़ द बिगेस्ट प्लेटफॉर्म ऑफ B2B प्लेटफॉर्म इन ऑल ओवर द वर्ल्ड। बेसिकली alibaba.com है क्या? alibaba.com एक मार्केट प्लेस है। फॉर एग्जांपल जैसे अभी हम पाकिस्तान में गुजरांवाला के शहर में बैठे हुए, आप SMEs हैं, आप एंटरप्रेन्योर्स हैं, आप एक्सपोर्ट करते हैं या करना चाहते हैं, आप मैन्युफैक्चरर हैं, आप या ट्रेडर हैं, तो इस प्लेटफॉर्म के थ्रू आप इजीली alibaba.com के थ्रू आप बायर्स को फाइंड आउट कर सकते हैं, बायर्स को फैच कर सकते हैं और अपनी प्रोडक्ट दुनिया में कहीं पे भी सेल आउट कर सकते हैं विदाउट एनी हर्डल्स और विदाउट एनी ऑब्स्टिकल्स। ठीक है, तो ये प्लेटफॉर्म जो है बेसिकली बायर्स और सप्लायर्स का एक ब्रिज है जो कि हेल्प करता है आप लोगों के लिए। अच्छा, इस स्लाइड्स के अंदर मैं कुछ स्टैट्स शो करना चाहता हूँ। बेसिकली जैसे अभी मैंने अपनी थोड़ी सी स्पीच में बताया कि alibaba.com जो है वो 1999 के अंदर फॉर्म हुआ। इट इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट प्लेटफॉर्म ऑफ इन द ई कॉमर्स इंडस्ट्री बेसिकली। इसमें अगर देखा जाए तो 960 मिलियन कंज्यूमर्स हैं जो कि alibaba.com के ऊपर आते हैं और उन्होंने अभी तक जो है अपने ऑर्डर्स वगैरह परफॉर्म किए हैं। अगर हम टोटल ओवरऑल बात करें तो alibaba.com ने अपने साथ 18 फाउंडर्स मेंबर्स हैं जिन्होंने alibaba.com को इनिशिएट किया। alibaba.com का बेसिकली मिशन किया, जैसे मैंने अभी थोड़ी पहले अर्ज़ किया कि टू मेक इट ईजी टू डू बिजनेस एनीवेयर। अब जाहिर सी बात है, जैसे मैंने अभी थोड़ी पहले अर्ज़ किया था कि एक्सपोर्ट करना, बिजनेस करना इतना आसान नहीं था, बट ऐसे प्लेटफॉर्म्स की वजह से, स्पेशली alibaba.com की वजह से आप दुनिया में कहीं पे भी अपनी प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। एज़ यू आर सिटिंग इन गुजरांवाला, तो आप कोई भी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करते हो तो आप ईजिली प्रोडक्ट हंट करके आप अपनी प्रोडक्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं थ्रू alibaba.com। अच्छा, alibaba.com पे यूजुअली
दिन में या डेली बेसिस पे तकरीबन 1,80,000 से ज़्यादा इंक्वायरीज़ आती हैं और इस पर तकरीबन 40+ इंडस्ट्रीज़ जो है वो बेसिकली काम कर रही हैं। Alibaba.com पे अभी तक पाकिस्तानी सेलर्स ने तकरीबन कोई 30 लाख से ज़्यादा इंक्वायरीज पर मंथ बेसिस पे इन्होंने ऑब्टेन की हैं और उसको ऑर्डर्स में कन्वर्ट किया बेसिकली। Alibaba.com पे अभी तक जो काम हुआ है वो तकरीबन $1 ट्रिलियन की GMV इस पर आ चुकी है, जो कि हमें बज़ाहिर तो एक बहुत बड़ा फिगर लगता है, बट ये रियलिस्टिक फिगर है। और इस तरह आपके पाकिस्तानी सेलर्स ने स्पेशली फ्राम सियालकोट, फ्राम लाहौर, फ्राम फैसलाबाद, फ्राम कराची एज वेल, इन्होंने बहुत ज़्यादा Alibaba.com पे अपनी प्रोडक्ट लिस्ट की हैं और वो अच्छा बिजनेस कर रहे हैं। अगर आप इस स्लाइड की तरफ देखें तो ओवरऑल Alibaba.com पे इस टाइम एक्टिव जो बायर्स हैं वो 20 मिलियन बायर्स हैं। 40 से ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ Alibaba.com पे मौजूद हैं, उस पर 20 मिलियन से ज़्यादा बायर्स मौजूद हैं जो कि प्रोडक्ट को आपसे ख़रीदना चाहते हैं, पाकिस्तानी सेलर से या दुनिया में कोई भी सेलर्स मौजूद हैं उनसे ख़रीदना चाहते हैं। ऑन दी अदर हैंड अगर आप देखें दूसरी स्लाइड पे लिखा हुआ है मोर देन 150 ग्लोबल सप्लायर्स। ओवरऑल Alibaba.com की जो प्रेजेंस है अब वो तकरीबन 200+ कंट्रीज़ के अंदर मौजूद है और इसके जो टोटल ग्लोबल सप्लायर्स हैं जिनको हम गोल्ड सप्लायर्स या प्रीमियम सप्लायर्स या पेड सप्लायर्स कहते हैं, बेसिकली ये होते क्या, छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूँ कि Alibaba.com पे कोई भी अगर अपना प्रोडक्ट लिस्ट करना चाहता है, अपनी प्रोडक्ट सेल करना चाहता है, अपनी प्रोडक्ट लिस्ट करने के बाद उसको एक्सपोर्ट करना चाहता है, तो आपको उसके लिए सबसे पहले Alibaba.com का प्रीमियम या पेड सप्लायर, उसकी पेड सब्सक्रिप्शन होती है, वो आपको लेना पड़ती है। अच्छा, ओवरऑल जैसे मैंने अभी अर्ज़ किया कि 190+ कंट्रीज़ के अंदर Alibaba.com की एग्जिस्टेंस मौजूद है और तकरीबन 3 लाख 3.5 लाख के करीब जो डेली बेसिस पे आपकी जो प्रोडक्ट लिस्ट होती है उसकी इंक्वायरीज़ आपको मिल रही होती हैं। ऑन दी अदर हैंड अगर आप इस स्लाइड पे देखें तो टॉप 10 कंट्रीज़ जो यहाँ पे मेंशन है, बेसिकली ये वो टॉप 10 कंट्रीज़ हैं जो कि ओवरऑल बायर्स मौजूद हैं इस कंट्रीज़ से, जो कि Alibaba.com के ऊपर आते हैं और वो अपनी बाइंग ट्रांजैक्शन को परफॉर्म करते हैं फ्रॉम सप्लायर्स, ठीक है, जिसमें से यूनाइटेड स्टेट्स है, इंडिया है, UK है, ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, मैक्सिको है, ब्राज़ील है, जर्मनी है, फ्रांस है। तो ये वो सारी कंट्रीज़ हैं जो कि टॉप 10 कंट्रीज़ के अंदर आती हैं जो कि अपनी प्रोडक्ट ख़रीदती हैं Alibaba.com के प्लेटफॉर्म से। दीज आर दी टॉप 10 बाइंग इंडस्ट्रीज़ बेसिकली, कंट्रीज़ बेसिकली। तो मैं ये आप लोगों को सबको अर्ज़ करूँगा कि मुझे उम्मीद है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्रेशीज़ भी होंगे, कुछ एंटरप्रेन्योर्स होंगे, कुछ SMEs होंगे, कुछ अपना बिजनेस ऑलरेडी कर रहे होंगे, आइदर यू गाइज आर दी मैन्युफैक्चरर्स, द ट्रेडर्स। तो आप ईजिली Alibaba.com के ऊपर आके अपनी प्रोडक्ट को लिस्ट कर सकते हैं और अपना एक्सपोर्ट का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। प्लस ऑब्वियसली जब ये चैम्बर ऑफ कॉमर्स की मदद से अल्फारेक्स इंटरनेशनल आपको ये प्लेटफॉर्म दे रहा है, बेसिकली अल्फारेक्स इंटरनेशनल एक Alibaba.com का अथोराइज चैनल पार्टनर है जो कि आपको सेल्स और आफ्टर सेल्स सर्विस में मदद फराहम करता है बेसिकली। सो थैंक यू, दैट्स ऑल फ्रॉम माई साइड। इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चन तो आप हम जो है सेमिनार के बाद कंडक्ट कर सकते हैं। थैंक यू। थैंक यू सो मच सादिक भाई। अच्छा, अब सादिक भाई ने जो हमें इंट्रोडक्शन दिया Alibaba का और ये एक ई-कॉमर्स का टॉप प्लेटफॉर्म है, तो मैं आप लोगों को थोड़ा ब्रीफ करना चाहूँगा कि ई-कॉमर्स है क्या और ई-कॉमर्स का में एक पेंडेमिक पूरी दुनिया को फेस करना पड़ा, कोरोना वायरस, ठीक है, जिसकी वजह से लॉकडाउन्स हुए और बिजनेसेस जो है वो एक तरह के क्लोज़ हो गए। और इसकी वजह से, क्योंकि अब ये ऐसी चीज़ है बिज़नेस के जो अगर क्लोज़ हो तो एक मुल्क को भी नुकसान होता है और एक इंडिविजुअल को भी नुकसान है इसका। इसी वजह से लोगों ने एक गेटवे निकाला कि जिससे वो अपना बिज़नेस कंटिन्यू रख सकें थ्रू आउट द पेंडेमिक, जिसकी वजह से ई-कॉमर्स जो है वो राइज़ किया और ई-कॉमर्स के राइज़ करने के साथ ई-कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स जो हैं वो भी जो है उन्होंने भी राइज़ किया। अब देखा जाए तो जो पुराने या कह लें ट्रेडिशनल मेथड्स थे उनका अल्टरनेटिव जो निकला वो ये निकला कि जैसे ही ट्रेडिशनल मेथड्स, जैसे लोग पहले एग्जीबिशंस लगाते थे या फेस टू फेस मीटिंग्स करते थे बायर्स के साथ, क्लाइंट्स के साथ, अब क्या हो चुका है पेंडेमिक की वजह से कि यही सारा कुछ ऑनलाइन शिफ्ट हो गया है। लोग जो पहले फ़ेस टू फेस मीटिंग्स करते थे अब वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू जो है वो एक दूसरे के साथ मीट करते हैं, एक दूसरे को अपने प्रोडक्ट्स के बारे में बताते हैं और एक वो प्रोडक्ट्स को देख के जो ख़रीदार हैं वो जिनको जो प्रोडक्ट पसंद आता है वो उनसे परचेज़ कर लेते हैं। इसी तरह जो देखा जाए तो जो रेवेन्यू था वो ट्रेडिशनल मेथड्स में डिक्रीज़ हुआ, वो कम से कम होता चला गया, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है कोई भी लॉकडाउन के दौरान जो है वो अब्रॉड नहीं था जा सकता। तो ऑनलाइन बिजनेसेस ने जो है वो एक पेस पकड़ी और ऑनलाइन रेवेन्यूज़ जो जनरेट हुए हैं वो
انکریز ہوتے چلے گئے, جس کی وجہ سے جو ای کامرس بزنس ہے وہ ایک اس وقت اسٹیبل اور اسٹرانگ ہولڈ ہے اس کا بزنس مارکیٹ کے اندر. جو سب سے زیادہ چیزیں جو انٹروڈیوس کروائی گئیں ان میں لائیو اسٹریمنگ تھی. لائیو اسٹریم لوگ کرتے تھے, اپنے پروڈکٹس کو لائیو بائرس کے سامنے پریزنٹ کرنا, ان کو لائیو ایکسپلین کرنا کہ یہ میرا پروڈکٹ ہے, یہ اس کی اسپیسیفکیشنز ہیں, اس طرح جو ہے میں نے اس کو پروڈیوس کیا ہے, اور بائرس کا ان سے لائیو کویسچن آنسر جو ہے نا وہ کرنا, جس کی وجہ سے جو ہے بائر کے لیے بھی ایزی ہو گیا کہ وہ اپنے پروڈکٹ کو بائی کر سکے, اور سیلر کے لیے بھی فیزیبل ہو گیا کہ وہ اپنے پروڈکٹ کو سیل کر سکے. اس کے ساتھ ہی آن لائن ٹریڈ شوز جو ہیں وہ لگے, جنہوں نے ایگزیبیشنز کا جو ہے نا وہ رول کم کر دیا. ایگزیبیشنز کی جگہ جو ہے نا انہوں نے لے لی. ریئل ٹائم لائیو چیٹس ہوتی تھیں بائرز اور سپلائرز کے درمیان, انٹریکشنز. لوگوں نے کمپنی کی ویڈیوز بنائیں جس میں وہ اپنی کمپنی کے بارے میں بتاتے تھے کہ یہ ہماری ہسٹری ہے اور اس طرح ہم آلریڈی کام کر رہے ہیں یا کر چکے ہیں, اور اب ہم لوگوں نے یہ الٹرنیٹیو جو ہے وہ لیا ہے. پروڈکٹ ویڈیوز جو ہے وہ انٹروڈیوس کروائی گئیں. اسی طرح اگر ہم گراف کی صورت میں دیکھیں تو جو ایکٹیو بائرز ہیں, جو آن لائن بائرز ہیں, ان کی جو ریشیو وہ انکریز ہوئی بائی 50%, پیئنگ بائرز بائی 65%, اور جو گراس مرچنڈائز ویلیو تھی وہ بھی بائی 160% انکریز ہوئی. تو اگر ای کامرس کا کمپیریزن کیا جائے دوسری ویب سائٹس کا علی بابا کے ساتھ, کیونکہ علی بابا ایک ہول سیل ویب سائٹ ہے جہاں پر لوگ اپنے پروڈکٹ کو ہول سیل میں سیل کرتے ہیں, سنگل آئٹمز نہیں, ٹھیک ہے. تو اگر کمپیریزن کیا جائے علی بابا کا دوسری ہول سیل ویب سائٹس کے ساتھ, ای کامرس سائٹس کے ساتھ, تو آپ گراف پہ دیکھ سکتے ہیں کہ علی بابا ان سب کو پیچھے چھوڑتا ہے, ٹھیک ہے. اگر علی بابا پر وزٹس پر منتھ دیکھے جائیں تو وہ اوور 142 ملین وزٹس ہیں پر منتھ, ٹھیک ہے, جس میں آپ کا جو وزٹنگ ٹائم لینتھ ہے, مطلب جو لوگ وزٹ کر کے اس پہ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں پرچیزنگ کے لیے, وہ 268 سیکنڈس پر وزٹ ہے. اسی طرح ڈیپتھ آف وزٹنگ دیکھی جائے تو لوگ جو ہے یہاں پر براؤز 4 سے 5 پیجز اپنی پروڈکٹس کے کرتے ہیں. جو موسٹ پاپولر جو انڈسٹریز ہیں, جو کیٹیگریز ہیں علی بابا پہ پاکستان میں جو سب سے زیادہ سیل آؤٹ ہوئی ہیں وہ ہیں اپیرل کی, اس کے بعد سرجیکل انسٹرومنٹس ہیں, اسپورٹس گڈز ہیں, ہمالین سالٹ ہے, ایگریکلچرل پروڈکٹس ہیں اور لیدر پروڈکٹس ہیں. تو علی بابا پر کام کرنے کا طریقہ کیا ہے, اس پر سائن اپ کرنے کا طریقہ کار کیا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ کی کمپنی رجسٹرڈ ہونا ضروری ہے چیمبر آف کامرس کے اندر, اور اس کے بعد آپ نے علی بابا کی گولڈ ممبرشپ پرچیز کرنی ہوتی ہے جو کہ ایئرلی پیکیج ہے, اور 1 سال کا آپ کو پورا موقع ملتا ہے کہ آپ علی بابا کے پلیٹ فارم کو یوز کریں. علی بابا جن ٹولز کی ایکسیس آپ کو دے گا ان کو یوز کر کے اپنے پروڈکٹس کو ورلڈ وائڈ لے کے جائیں اور ان کو سیل کریں. تو اس میں کیا کیا چیزیں انکلوڈڈ ہیں؟ جب آپ پیکیج پرچیز کرتے ہیں تو آپ کو علی بابا ایک منی سائٹ پرووائڈ کرتا ہے جو کہ آپ کی آن لائن شاپ ہے. اس کے اندر جتنے بھی پروڈکٹس آپ نے سیل کرنے ہیں وہ آپ نے اس شاپ کے اندر ڈسپلے کر دینے ہیں. ان پروڈکٹس کو علی بابا پروموٹ کرواتا ہے اپنے پلیٹ فارم کے اوپر, اور بائرز جب علی بابا کے پلیٹ فارم پہ وزٹ کرتے ہیں ان کو جو پروڈکٹ پسند آئے گا وہ آپ سے پرچیز کر لیں گے. اسی طرح علی بابا پر آپ کو خود بھی بائر ڈھونڈنے کا موقع ملتا ہے, جس میں ایک فیچر ہے جس کو ہم کہتے ہیں ریکویسٹ فار کوٹیشن. اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ بائرز جو کوئک بائرز جن کو ہم کہتے ہیں, اور جو ایک لارج کوانٹٹی بائرز ہیں, ٹھیک ہے, وہ علی بابا پر آتے ہیں, وہ آ کے اپنی ریکویسٹ پوسٹ کرتے ہیں کہ یہ میرا پروڈکٹ ہے, یہ اس کی اسپیسیفکیشن ہے, اگر آپ یہ چیز مجھے بنا کے دے سکتے ہو تو آپ مجھے پرائس کے ساتھ کوٹ کر دو. تو آپ کا جو بیسک گول ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک اس کو اچھی اور فیئر کاسٹ پرووائڈ کریں, پلس ایک کنونسنگ میسیج بھیجیں کہ جس سے بائر کنونس ہو اور آپ سے وہ چیز پرچیز کر لیں. اور یہ موسٹلی جو ہے نا لارج کوانٹٹی والے کوئک بائرز ہوتے ہیں. یہ علی بابا .com کے پیکیجز ہیں. جو بیسک ہے وہ اس کا سب سے اسٹارٹ والا پیکیج ہے, اور جب فرسٹ ٹائم آپ علی بابا پر سائن اپ کرتے ہیں تو ہم لوگ بھی آپ کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ لوگ بیسک پیکیج سے اسٹارٹ لیں, ٹھیک ہے. یہ ایک لو کاسٹ والا پیکیج ہوتا ہے جس میں آپ کو وہ ٹولس پرووائڈ کیے جاتے ہیں کہ جن کو یوز کر کے آپ اپنے پروڈکٹ کو پراپر طریقے سے ورلڈ وائڈ میں لانچ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اگر آپ دیکھا جائیں تو $1399 اس کی جو ہے وہ پرائس ہے. اس میں آپ ایک فیچر دیکھیں گے شو کیس پروڈکٹس کا. اب شو کیس پروڈکٹس کیا ہے؟ کوئی بھی ای کامرس ویب سائٹ,
ٹھیک ہے, آپ اس پہ چلے جائیں. آپ جب اس پہ جا کے کوئی بھی پروڈکٹ سرچ کرتے ہیں, فار ایگزامپل آپ دراز پہ جائیں گے نا, وہاں پہ آپ جا کے سرچ کرتے ہیں موبائل کورز, تو آپ کے سامنے لسٹ آ جاتی ہے سیلرز کی جو وہ کورز بیچ رہے ہیں. پہلے پہ کوئی اور ہے, دوسرے پہ کوئی اور, تھرڈ پہ کوئی اور, فورتھ پہ کوئی اور. ان کو ہم کہتے ہیں رینکنگز. علی بابا بھی اسی طرح کام کرتا ہے. جب بھی علی بابا پر آ کر کوئی بھی خریدار اپنی پروڈکٹ سرچ کرے گا تو آپ کی پروڈکٹ ایک رینک میں, جتنی آپ کی پروڈکٹ اچھی ڈسپلے ہوئی ہوگی اتنی اچھی وہ رینک میں آئے گی. ٹھیک ہے, تو جب وہ اچھی رینک میں آئے گی تو اس کو بائر ایکسپوجر ملتا ہے, مطلب اس پہ ٹریفک جنریٹ ہوگی, اور جب اس پہ ٹریفک جنریٹ ہوتی ہے جو بائر آپ کی پروڈکٹ کو پسند کرے گا وہ آپ کے ساتھ آرڈر کلوز کر لے گا. اب انہی پروڈکٹس میں ایک اسپیشل ٹائپ آف پروڈکٹ ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں شو کیس پروڈکٹ. اب یہ وہ پروڈکٹ ہے جس کو آٹومیٹکلی علی بابا رینک کروائے گا. ٹھیک ہے, اور انہی پروڈکٹس کے اوپر جو ہے وہ ویریس پیکیجز بیس ہوتے ہیں. فار ایگزامپل جو آپ کی جو شاپ ہے, اس کو میں تھوڑا آپ کو سمپلیفائی سمپل زبان میں شو کس پروڈکٹ, فار ایگزامپل ایک دکان ہے نا, ایک کلودنگ کی دکان ہے, اس کے باہر آپ دیکھتے ہیں کچھ ایسے پروڈکٹ ڈسپلے ہوئے ہوتے ہیں جو اسٹیچوز میں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اب وہ جو اسٹیچوز ہوتے ہیں وہ کبھی بھی ان لمیٹیڈ آپ نہیں دیکھیں گے کسی دکان پہ لگے ہوئے, وہ ہمیشہ لمیٹیڈ ہوتے ہیں, اور ان کا سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ آتا جاتا بندہ ان پروڈکٹس کو دیکھ سکتا ہے, اور جس کو جو چیز پسند آتی ہے وہ شاپ کو وزٹ کر لیتا ہے. ہو سکتا ہے وہ جب شاپ کو وزٹ کرے تو آپ کا وہ والا پروڈکٹ چھوڑ کے وہ جو اندر آپ نے ڈسپلے کیے ہوئے ہیں پروڈکٹس ان میں سے کوئی سلیکٹ کر کے آپ سے پرچیز کر لے. تو ان کا ایک بہت میجر رول ہوتا ہے علی بابا کی شاپ کے اندر. یہ آپ کو بیسک میں 5 ملتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد ریکویسٹ فار کوٹیشن میں نے آپ کو ایکسپلین کیا. بائر علی بابا کے پلیٹ فارم پہ آئے گا, ریکویسٹ کرے گا آپ کو, یہ میرا پروڈکٹ ہے, یہ اس کی اسپیسیفکیشن ہے, اگر آپ اس کو وہ پروڈکٹ پرووائڈ کر سکتے ہیں, آپ نے ایک پرائس دینی ہے اور ایک کنونسنگ سا میسیج اس کو بھیج دینا ہے. یہ آپ 20 کوڈ کر سکتے ہیں پر منتھ اپنے بیسک پیکیج کے اوپر. اگر آپ دوسرے پیکیجز پہ جائیں تو وہ زیادہ بیسک سے زیادہ ہیں پر منتھ. اس کے بعد KWA ایڈ اسپینڈ, یہ بیسکلی علی بابا کا ایک فیچر ہے جس میں آپ علی بابا پر اپنے پروڈکٹ کو ایڈورٹائز کروا سکتے ہو. ایکسٹرا چارجز ہوتے ہیں اس کے, ایکسٹرا پے کر کے. اس کے ساتھ کی ورڈ ٹرینڈس کا فیچر جو ہے وہ آپ کو بیسک میں نہیں, بیسک پلس اینڈ سو آن سارے پیکیجز میں ملتا ہے. یہ آپ کو بیسکلی کی ورڈ وہ ورڈ ہوتا ہے جو بائر سرچ کرتا ہے اپنی پروڈکٹ کو ڈھونڈنے کے لیے. تو کی ورڈ ٹرینڈ جو ہے وہ فیچر وہ آپ کو وہ چیزیں پرووائڈ کرتا ہے, وہ ٹول پرووائڈ کرتا ہے کہ جو آپ کو وہ ورڈز دیتے ہیں جو بائرز نے سرچ کیے ہوئے ہیں, آلریڈی سرچ کر چکے ہیں بائرز, تاکہ آپ ان کو اپنی لسٹنگ میں انکلوڈ کریں اور اپنے پروڈکٹ کو رینک کروائیں. باقی 1 اسٹار ڈائریکٹ آپ کی منتھلی پرفارمنس پر آپ کو اسٹارز دیے جاتے ہیں. آپ کی پرفارمنس کو ٹریک کرنے کے بعد علی بابا آپ کو ایک اسپیسیفک اسٹار دیتا ہے. جتنے زیادہ آپ کے اسٹارز ہوتے ہیں اتنے زیادہ آپ کی جو بزنس اپرچونیٹی ہے یا بائر ایکسپوجر ہے وہ انکریز ہوتا ہے. VAS Pro یہ ویلیو ایڈڈ سروس ہے جو ہماری طرف سے آپ لوگوں کو ملتی ہے, جس میں ہم آپ کو شاپ ڈیزائن کر کے دیتے ہیں, آپ کو پروڈکٹس لسٹ کر کے دیتے ہیں. اس کے ساتھ علی بابا آپ کو ایک ٹول پرووائڈ کرتا ہے انالیٹکس کے نام سے, جس میں آپ کی منتھلی, ڈیلی اور ویکلی پرفارمنس کو علی بابا کا سسٹم ٹریک کرے گا, اور وہ آپ کو بتائے گا یہاں پر آپ کے فلاز ہیں, یہ آپ کی ویکنیسز ہیں, اور آپ کس طرح ان کو امپروو کر سکتے ہیں. پلس علی بابا پر آن لائن ایگزیبیشنز بھی لگتے ہیں, جس میں علی بابا آپ کے پروڈکٹ کو ایگزیبٹ کراتا ہے, بائرس کو اپنے پلیٹ فارم پر انوائٹ کرتا ہے, اور آپ کو ایک پراپر موقع دیتا ہے. یہ فری آف کاسٹ جو ہے نا یہ ایگزیبیشنز ہوتے ہیں, بائی ممبرشپ کے اندر انکلوڈیڈ. بائرس کو موقع دیتا ہے کہ آپ کی پروڈکٹس کو دیکھیں اور جن کو جو چیز پسند آئے وہ آپ سے پرچیز کر لیں. اس کے ساتھ ساتھ علی بابا نے ایک پاکستانی پویلین بھی انٹروڈیوس کروا دیا ہوا ہے, جس میں جو بائر پاکستان سے اسپیسیفک پرچیز کرنا چاہے وہ ڈائریکٹلی پاکستانی پویلین میں جا کے پاکستانی سپلائر سے اپنا پروڈکٹ پرچیز کر سکتا ہے. یہ کچھ سکسیس سٹوریز ہیں, فرسٹ ایئر سکسیس سٹوریز جنہوں نے پہلا سال جو ہے وہ علی بابا پر لگایا اور کس طرح وہ سکسیسفل رہے. ان کے اندر ہمارے ایک پاکستانی ممبر ہیں حیدر علی, جو کہ گفٹس اینڈ کرافٹس ان کی جو تھی وہ پروڈکٹ کیٹیگری تھی. اب آپ دیکھیں میں نے آپ کو کچھ سلائڈس پہلے بتایا تھا کہ علی بابا کی ٹاپ کیٹیگریز کون سی ہیں جو پاکستان میں اس وقت سیل آؤٹ ہو رہی ہیں, جن میں اپیرل, اسپورٹس ویئر, ہمالین سالٹ. ابھی گفٹس اینڈ کرافٹس جو ہے وہ ٹاپ کیٹیگریز میں نہیں آتا, پھر بھی حیدر بھائی نے ود ان 23 days 20 feet کا کنٹینر جو ہے وہ کلوز کیا تھا,
اور اب ان کو 57 ویلڈ انکوائریز ود ان 90 ڈیز انہوں نے جو ہے وہ ریسیو کی تھی, اور اب ان کا جو ریونیو ہے علی بابا کو جوائن کرنے کے بعد وہ 60-70% اس میں گروتھ آئی ہے. یہ ہم لوگوں کی ایوارڈز اور اچیومنٹس ہیں جو ہم لوگوں کو علی بابا کی طرف سے دیے گئے تھے. ہم لوگ علی بابا کے الحمدللہ ٹاپ چینل پارٹنر ہیں پورے پاکستان میں. گلوبلی ہم نے ٹاپ کیا تھا, اور یہ ٹاپ سیلز ایوارڈز اور سپلائی ڈیولپمنٹ ایوارڈ بھی ہم لوگوں کو مل چکا ہے. یہ ہماری سروسز ہیں جس میں ہم منی سائٹ ڈیزائن, جو آپ کا آن لائن شاپ ہے اس کو ڈیزائن کر کے دیتے ہیں, آپ کو پروڈکٹس ڈسپلے کر کے دیں گے ہائی کوالٹی کے اندر. آپ کے لیے ٹریننگ سیشنز ہم نے رکھے ہوئے ہیں. جب آپ ہمارے سے ممبرشپ پرچیز کرتے ہیں تو آپ کو ٹریننگ سیشنز دیے جائیں گے فری آف کاسٹ, اور آپ کو بزنس میں بھی کنسلٹ کیا جائے گا جو آپ کے بزنس کے ریگارڈنگ کویسچنز وغیرہ ہوں گے ان میں. تھینک یو سو مچ.